تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. يس كونفيوجن يدي دبن هي يس صاحب النساء تمسي بيت شكر بني براہ کرم کر جو سمجھنے کی کوشش. کسی کے مخالفت کرنے کے ہم قائل نہیں ہے, البتہ حق کہنے پر اگر کسی کو یہ لگے کہ یہ میری مخالفت ہے تو اس سے ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے, کوئی خوف نہیں ہے. دنیا ہمیں تانا دے, دنیا ہمیں متشددین کہے, دنیا ہمیں وہابی نجدی کہے, ان چیزوں سے ہم حق کہنے میں پیچھے رہنے والا نہیں ہے. اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روج جناب نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم دہن ورین مدینہ منورہ ساندر برابر روج دہن ورین قربانی کرن جناب نبی برحق امس مولوی سب اگر میون مقتدی سب عرض کر ادبن جمعہ پڑھ واز بوزنہ پتہ واز دوران گشن خود تھود وات خود بس دوران دس میں حض کنفیوژن دپن حض پیغمبر سسلم دہن ورین برابر مدینہ مز روز قربانی کرمس میں حض بوزمت رسول اللہ سسلم زندگی من زہی صاحب نصاب صاحب تمو زکات دیتمت کی تم واتن نصابس مگر رسول اللہ سسلم دہن ورین برابر قربانی کر تمو زکات دیتمت زہ تمن نصابس واتمت ٹھیک پہ ٹھہرو یہ شرط دپت قربانی تمس یمس ساڑ سات تول سون مالیت گر ساڑ دوندہ تول چاندی ہز مالیت گر یہ کتہ حض اون ٹھ ات شرطس گھ دلیل آگر علما علما ون توتام قابل قبول یوتام نا دلیل آسی قرآن اندر یوتام نا دلیل آسی از حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.